नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 5 अगस्त की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना में BC तबकात के लिए 42% रिजर्वेशन की बिल की मंजूरी को यकीनी बनाने के लिए तेलंगाना कांग्रेस ने दिल्ली में 3 रोज़ा प्रोग्राम शुरू किया है। इस सिलसिले में वज़ीर पूनम प्रभाकर सीताक का कई अरकान असम्बली और BC तंजीमों के रहनुमा शमशाबाद एयरपोर्ट से दिल्ली रवाना हुए। वज़ीर बहबूदी पसमानदा तबकात पूनम प्रभाकर ने कहा कि राहुल गांधी के वादे के मुताबिक तेलंगाना को मुल्क में रोल मॉडल के तौर पर पेश करने के लिए रियासत भर में घर घर सर्वे करके SC, ST और BC तबकात की गिनती की गई। इसके बाद सब कमेटी काबीना और कानून साज असम्बली ने इसको मंजूरी दी और बिल को गवर्नर के जरिए सदर जमहूरिया को भेज दिया गया। उन्होंने इल्जाम लगाया कि भारतीय जनता पार्टी, जिसने असेंबली में बिल की हिमायत की थी, दिल्ली पहुंचने के बाद मुसलमानों के नाम पर BC रिजर्वेशन बिल को रोकने की कोशिश कर रही है। मरकजी हुकूमत ने राशन कार्ड की फहरिस्त से गैर मुस्तहिक अफराद को हटाने की हिदायत जारी कर दी, जिससे पुराने और नए राशन कार्ड रखने वालों की परेशानी हो रही है। ये वाज़ेह किया गया कि अगर कोई शख्स इनकम टैक्स अदा करते हुए राशन हासिल कराए तो इसका राशन कार्ड मनसूख कर दिया जाए। मरकजी हुकूमत के नए रहनुमायाना खुतूत से अवाम में तशवीश की लहर दौड़ गई है। मरकजी हुकूमत ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मुस्तफीद होने वालों में से गैर मुस्तहिक अफराद को हटाने का अमल शुरू कर दिया है। मरकजी हुकूमत की हिदायत से वाज़ेह है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट मरकजी फूड डिपार्टमेंट के साथ ताउन करेगा। मरकजी हुकूमत की हिदायत पर सफेद राशन कार्ड होल्डर्स की जानिब से तनकीदें सामने आ रही हैं। इनका कहना है कि इनमें कोई भी अमीन नहीं और वो सिर्फ कर्ज हासिल करने के लिए इनकम टैक्स अदा करते हैं। रियासत तेलंगाना में मूसलाधार बारिश हो रही है। महकमे मौसमियात ने पहले इंतबाह जारी किया है। रियासत तेलंगाना में 8 अगस्त तक बारिश जारी रहेगी और रियासत के कई हिस्सों में दरमियानी से भारी बारिश का इम्कान है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने रियासत में हालिया शदीद बारिशों के पेश नज़र अहदेदारों को अलर्ट कर दिया है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने तमाम अजला के कलेक्टर और तमाम महकमों के अहदेदारों को अलर्ट कर दिया है। उन्होंने अवाम को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना न करने को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम करने की अहम हिदायत दी। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल 5 अगस्त को फ़ोन टैपिंग केस में तेलंगाना स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो SIB के साबिक सरबराह प्रभाकर राव की दरख्वास्त जमानत की समाअत 25 अगस्त तक मुलतवी कर दी। प्रभाकर राव को दी गई अबूरी रिलीफ अगली समाअत तक जारी रहेगी। तेलंगाना हुकूमत ने भी स्टेटस रिपोर्ट पेश करने के लिए वक्त मांगा है। जुलाई में फ़ोन टैपिंग केस की तहकीकात करने वाली खुसूसी तहकीकाती टीम SIT ने राव की गिरफ्तारी के लिए अदालत अज़्मा से मंजूरी तलब की थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इनकी गिरफ्तारी को 5 अगस्त तक रोक दिया था। हैदराबाद में RTC ने इंटेलिजेंट टिकटिंग मशीन ITMS के जरिए डिजिटल अदायगियों की शुरुआत के बाद अब टिकटों के इजरा के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट फीचर मुतारिफ कराने की तैयारी शुरू कर दी है। इस फीचर को पहले तजुर्बाती प्रोजेक्ट के तौर पर एयरपोर्ट जाने वाली पुष्पक बसों में आजमाते हुए इसकी जाँच की जाएगी। कामयाब होने पर यह सहूलत पहले गरोडा प्लेस, राजधानी और लग्जरी सुपर क्लास और फिर दीगर तमाम बसों में फ्राहम करने का मनसूबा है। RTC का कहना है कि यह फीचर आइंदा 1 माह में दस्तयाब कराया जाएगा। इसके लिए खुसूसी व्हाट्सएप नंबर जारी किया जाएगा। मुसाफिर इसी नंबर पर टिकट बुकिंग, मनसूखी और बस ट्रैकिंग जैसी सहूलत हासिल कर सकेंगे। जब सारिफ इस नंबर पर कोई पैगाम भेजेगा तो एक खुदकार चैटबॉट खिदमात की फहरिस्त इरसाल करेगा। ये खिदमात तेलुगु और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों में फ्राहम की जाएंगी और किसी भी मसले की सूरत में राब्ते की सहूलत भी मैसर होगी। तेलंगाना की मुख्तलिफ अजला खासतौर पर एजेंसी इलाकों में डेंगू मामलात में मुसलसिल इजाफा हो रहा है। वरंगल के MGM अस्पताल में साल 160 मामलात रिपोर्ट हुए, जिनमें ज़्यादातर मुल्क भोपाल, पल्ली और भदादरी अजला से ताल्लुक़ रखते हैं। डॉक्टरों के मुताबिक रियासत में डेंगू बुखार तेज़ी से फैल रहा है और सरकारी अस्पतालों में सैकड़ों मामला दर्ज हो चुके हैं, जबकि गैर सरकारी अददशुमारी से कहीं ज़्यादा हैं। इतलात के मुताबिक सिर्फ हैदराबाद में ही इस साल 250 से ज़ायद मामला सामने आ चुके हैं। दीगर अजला में भी सूरत हाल तशवीशनाक है। डॉक्टर्स का कहना है कि डेंगू की अलामात ज़ाहिर होने पर फौरी तौर पर टेस्ट करवाना ज़रूरी है। इब्तदाई मरहले में रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट के जरिए बीमारी की शिनाख्त मुमकिन है। अगर प्लेटलेट्स की तादाद 10,000 से कम हो जाए तो प्लेटलेट्स चढ़ाना ज़रूरी है। बुखार के बाद जिल्द पर धब्बे ज़ाहिर हों तो फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। बारिश के मौसम में मच्छरों से फैलने वाली बीमारियां जैसे मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया आम हो जाती हैं। गुज़िश्ता साल चिकनगुनिया ने रियासत को बुरी तरह मुतासिर किया था, जबकि इस साल पिछले 10 दिनों में डेंगू मामलात में मुसलसिल इजाफा देखा जा रहा है। तेलंगाना के मेदक ज़िले के तोपरान में जराइम पर काबू पाने और ट्रैफिक के बेहतर इंतजाम के लिए पहली मरतबा जदीद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI कैमरे नस्ब किए गए। कम्युनिटी पॉलिसिंग के तहत हर कैमरे पर 1.5 लाख रुपये खर्च करते हुए जुमला 9 कैमरे लगाए गए, जो अहम चौराहों और हादसात के ज़्यादा खदशे वाले मकामात पर इस्तेमाल में लाए गए। आला हुकाम का कहना है कि जल्द ही ज़िले के दीगर शहरों में भी इसी तरह के AI कैमरे नस्ब किए जाएंगे। ये कैमरे गाड़ियों के नंबर प्लेट को दिन या रात हर हालत में वाज़ेह तौर पर शिनाख्त करने की सलाहियत रखते हैं। किसी गाड़ी का नंबर फिट करने पर यह बताते हैं कि वो गाड़ी
گاڑی کتنے بار اور کہاں ریکارڈ ہوئی۔ انٹیگریٹڈ انٹیلیجنس ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے سگنل کی خلاف ورزی، سیٹ بیلٹ نہ باندھنے اور اوور اسپیڈ جیسے خلاف ورزیوں پر خودکار مقدمات درج کیے جائیں گے اور چالان براہ راست گاڑی مالک کے فون پر بھیج دیا جائے گا۔ خلاف ورزی کی صورت میں گاڑی کا نمبر پلیٹ فوری طور پر اسکین ہو جاتا ہے اور بھاری جرمانے عائد کیے جاتے ہیں۔ پیر کی رات سے پوسٹ آفس سے سرور ڈاؤن ہو گئے، جس کے بعد منگل کو حیدرآباد کی رہائشیوں کو کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ تکنیکی مسائل ایشو سے ناواقف بہت سے لوگ دن بھر پوسٹ آفس کا چکر لگاتے رہے کہ وہ اسپیڈ پوسٹ، رجسٹرڈ پوسٹ اور بک پارسل بھیجیں، لیکن جب ملازمین نے انہیں مسئلے سے آگاہ کیا تو واپس لوٹنے پر مجبور ہوئے۔ لوگوں نے متبادل کا انتخاب کیا، جس میں دستاویزات، ڈاکیومنٹس اور پارسل دیگر مقامات پر بھیجنے کے لیے نجی کوریئر شامل تھے۔ بہت سے لوگ ناراض تھے کہ پوسٹ آفس نے انہیں مسائل کے بارے میں آگاہ تک نہیں کیا۔ فلک نما پوسٹ آفس کے ایک کلرک نے صارفین کو بتایا کہ تکنیکی مسئلہ کب حل ہوگا اور سروس دوبارہ کب شروع ہوگی، اس بارے میں کوئی حتمی توقع نہیں دیا جا سکتا۔ بین ریاستی منشیات اسمگلنگ کے نیٹ ورک کو ایک بڑا جھٹکا دیتے ہوئے ایگل ایلائٹ ایکشن گروپ فار ڈرگ لا انفورسمنٹ ٹیم نے 2 بین ریاستی منشیات اسمگلروں کو حیدرآباد میں گرفتار کر کے 847 کلو گرام گانجا ضبط کیا، جس کی مالیت تقریباً 4 کروڑ 20 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے۔ پولیس کے مطابق یہ منشیات 26 تھیلوں میں بند تھے، جن میں جملہ 411 پیکٹ شامل تھے۔ اس معاملے میں اڑیسہ سے تعلق رکھنے والے 2 عادی ملزمین کو گرفتار کیا گیا۔ آپریشن کے دوران پولیس نے ایک SUV گاڑی، 2 موبائل فون اور ایک تلوار بھی برآمد کی، جسے ملزمین منشیات کی منتقلی کے دوران اپنی حفاظت کے لیے استعمال کرتے تھے۔ یہ کارروائی آندھرا اور اڑیسہ سرحدی علاقوں سے تلنگانہ تک سرگرم منظم منشیات اسمگلنگ کو روکنے کی سمت ایک اہم قدم قرار دی جا رہی ہے۔ سائبر جرائم میں مسلسل نئے طریقے سامنے آ رہے ہیں۔ حالیہ دنوں میں مجرموں نے دیگر افراد کے بینک اکاؤنٹس استعمال کرتے ہوئے غیر قانونی لین دین کا نیا طریقہ اپنایا ہے۔ پہلے جو سرگرمیاں زیادہ تر شمالی ریاستوں تک محدود تھی، اب ان کے اڈے تلنگانہ میں بھی پکڑے جا رہے ہیں۔ سائبر مجرم مختلف علاقوں کو مرکز بنا کر جعلی کال سینٹرز، فرضی سرمایہ کاری اور ڈیجیٹل گرفتاری جیسے دھوکے میں ملوث ہیں۔ صرف جولائی کے مہینے میں ہی 5 ایسے اڈے بے نقاب کیے گئے۔ فروری میں ہائی ٹیک سٹی کے پترکا نگر علاقے میں ایک نقلی کال سینٹر سے 63 افراد کو گرفتار کیا گیا، جہاں سے دیگر ریاستوں میں دھوکے کے کالز کیے جا رہے تھے۔ یہ گروہ امریکہ، تھائی لینڈ، دبئی، چین اور کمبوڈیا میں بیٹھے منظم نیٹ ورکس کے احکامات پر کام کرتے ہیں۔ منچریا ضلع کے جنارا میں پکڑے گئے ایک گروہ میں 3 افراد تلنگانہ سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ کمبوڈیا سے ایک شخص جیک نامی نے ان کے لیے لیپ ٹاپ اور دیگر آلات روانہ کیے تھے۔ جنوری سے جولائی کے دوران تلنگانہ سائبر سیکورٹی بیورو نے 228 افراد کو گرفتار کیا، ان میں سے 93 افراد کا تعلق تلنگانہ سے تھا۔ تلنگانہ کے ضلع آصف آباد کے گروکل اسکول میں کھانا کھانے کے بعد طالبات کی طبیعت خراب ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کے سوشل ویلفیئر گروکل اسکول میں 10ویں جماعت میں زیر تعلیم 4 طالبات اچانک بیمار پڑ گئیں۔ انہیں فوری طور پر مقامی پرائمری ہیلتھ سینٹر منتقل کیا گیا، جہاں سے انہیں بہتر علاج کے لیے بیلمپلی بھیجا گیا۔ وہاں سے 2 طالبات کو بہتر علاج کے لیے منچریا لے جایا گیا۔ ضلع کلکٹر وینکٹیش دوتری نے واقعہ کا نوٹ لیتے ہوئے شبہ ظاہر کیا کہ طالبات ممکنہ طور پر نامناسب کھانے کے باعث بیمار ہوئی۔ انہوں نے MPDO شنکرما کو اسکول بھیج کر تحقیقات کی ہدایت دی۔ اسی دوران ڈائننگ ہال اور دیگر مقامات کا معائنہ کیا گیا اور کئی ہدایات جاری کی گئی۔ طلباء تنظیموں نے اس واقعے کی مکمل تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ حیدرآباد کے بندرہ ہلز میں واقع ونیچی اسپتال کے قریب اچانک سڑک کی گہرائی میں دھنس جانے سے پانی کا ٹینکر ایک کھلے نالے میں گر گیا۔ یہ واقعہ پیر کو شہر میں مانسون کی شدید بارش کے بعد پیش آیا۔ مقامی حکام کا شبہ ہے کہ مسلسل بارش کی وجہ سے کنکریٹ کا سلیب کمزور ہو گیا ہے۔ اس سے قبل گوشہ محل میں بھی ایسے ہی واقعات پیش آئے تھے، جس میں کئی بار سڑک دھنس گئی تھی۔ تلنگانہ کے میچل ٹاؤن کے مصروف علاقے میں پیر کی رات ایک زوردار گیس سلنڈر دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں ایک عمارت منہدم ہو گئی۔ دھماکے کے اثر سے 3 دکانیں مکمل طور پر تباہ ہو گئیں، جبکہ عمارت کے ملبے کی زد میں آ کر سڑک سے گزرنے والا ایک نامعلوم شخص شدید زخمی ہوا، ایک اسپتال لے جاتے وقت دم توڑ گیا۔ حادثہ رات تقریباً 9:30 بجے میچل کے مارکیٹ روڈ چوراہے کے قریب پیش آیا۔ پولیس اور مقامی افراد کے مطابق دھماکہ ایک پرانے مکان میں ہوا، جہاں روڈ کے رخ پر 2 پھولوں کی دکان، ایک موبائل شاپ موجود تھی۔ مکان کے پچھلے حصے میں رہائشی تروپتما جھلس گئی اور انہیں شدید زخم آئے۔ اس کے علاوہ اسٹیشنری دکان میں کام کرنے والے 29 سالہ رفیق کے ہاتھ پر دیوار کا ٹکڑا گرنے سے اس کا ہاتھ ٹوٹ گیا، جبکہ موبائل شاپ میں کام کرنے والا 25 سالہ ونیش بھی زخمی ہوا۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف ہراس پھیل گیا۔ متعدد دکانیں بند ہو چکی تھی، جبکہ باقی دکاندار فوری طور پر شٹر بند کر کے فرار ہو گئے۔ کچھ دیر بعد پولیس اور ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچی۔ زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ پولیس نے CI ستیہ نارائن کی قیادت میں تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔
تلنگانہ کے جگتیال ضلع کے کوٹلہ منڈل کے آئلاپور گاؤں کے قریب ایک کار درخت سے ٹکرا گئی۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب یاتری تیرتھ یاترا سے واپس آ رہے تھے۔ حادثے میں نریش نامی شخص موقع پر ہلاک ہو گیا جبکہ دیگر 6 افراد زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو فوری طور پر جگتیال ایریا اسپتال منتقل کیا گیا۔ شادی کے چند گھنٹے بعد ہی دلہن نے خودکشی کے لیے افسوسناک واقعہ آندھرا پردیش کے ضلع ستیا سائی میں پیش آیا۔ اس واقعے نے تمام کو حیرت زدہ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق سری ستیا سائی ضلع کے سمندے پلی منڈل سے تعلق رکھنے والی کرشنا مورتی اور ولا لکشمی کی اکلوتی بیٹی 22 سالہ ہرشیتا کی شادی پیر کی صبح کرناٹک کے باگی پلی علاقے کے دبوری پلی گاؤں سے تعلق رکھنے والے ناگیندر سے بڑی دھوم دھام سے انجام پائی۔ شادی کے بعد ارکان خاندان نے سمندی پلی میں نئے جوڑے کے لیے پہلی رات کی تقریب کا انتظام کیا۔ اسی دوران ہرشیتا اپنے کمرے میں گئی اور کمرے کی چھت سے لٹک کر خودکشی کر لی۔ کافی دیر تک وہ واپس نہ آئی تو گھر والے اور رشتہ دار کمرے کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے۔ اسے فوری طور پر پینکنڈا کے سرکاری اسپتال لے جایا گیا جہاں ڈاکٹروں نے بتایا کہ اس کی موت ہو گئی ہے۔ خودکشی کی وجوہات ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی۔ اس واقعے کے بعد تمام رشتہ دار حیرت زدہ ہو گئے جو اس کی وجوہات معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ستیہ پال ملک جو جموں و کشمیر، گوا اور بہار میگھالیہ کے گورنر تھے، منگل 5 اگست 2025 کو انتقال کر گئے۔ وہ کئی دنوں سے اسپتال میں داخل تھے اور ان کا علاج چل رہا تھا۔ ستیہ پال ملک نے 89 سال کی عمر میں دہلی کے رام منوہر لوہیا اسپتال میں آخری سانس لی۔ ستیہ پال ملک کے پرسنل سیکرٹری کے ایس رانا نے اطلاع دی۔ دہلی کے رام منوہر لوہیا اسپتال کے مطابق سابق گورنر ستیہ پال ملک کا دوپہر 1:10 پر انتقال ہو گیا۔ ان کی طلّہ کی موت کی اطلاع ستیہ پال ملک کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ایکس پر دی گئی۔ ستیہ پال ملک بہار میں گورنر بھی تھے۔ سرکاری معلومات کے مطابق ستیہ پال ملک کو گردے کی تکلیف تھی۔ انہوں نے زرعی تحریک، بدعنوانی اور بہت سے قومی مسائل پر اپنی واضح رائے کے ذریعے سرخیاں منائی تھی۔ شیوسینا UBT کے رکن پارلیمنٹ سنجے راوت نے پہلگام دہشت گردانہ حملے کے حوالے سے ایک مختلف دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلگام میں دہشت گردوں نے لوگوں کو ان کا مذہب پوچھ کر قتل نہیں کیا۔ BJP نے پہلگام دہشت گردانہ حملے کو مذہبی زاویہ دے کر اپنا بیانیہ ترتیب دیا۔ BJP پہلگام دہشت گردانہ حملے کے حوالے سے پروپیگنڈا کر رہی تھی۔ یہ ملک میں ایک اور گودھرا واقعے کی سازش کر رہے تھے۔ کانگریس پارلیمانی پارٹی کی چیئرپرسن سونیا گاندھی سمیت ہندوستانی بلاک پارٹیوں کے کئی ارکان پارلیمنٹ نے بہار میں الیکشن کمیشن کے ووٹر رول پر نظر ثانی کے خلاف منگل کو پارلیمنٹ ہاؤس کے احاطے میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور اس کے رول بیک کا مطالبہ کیا۔ بہار میں انتخابی فہرستوں کی خصوصی نظر ثانی SIR کے خلاف بینرز اور پوسٹرز کے ساتھ سونیا گاندھی، پرینکا گاندھی واڈرا کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کے دیگر ارکان پارلیمنٹ نے نعرے لگائے اور SIR کو واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ یہ سرکردہ قائدین نے پارلیمنٹ کے مکر دوار کے قریب اپنا احتجاج کیا۔ سپریم کورٹ 8 اگست کو جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ بحال کرنے کے لیے مرکز کو ہدایت دینے کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ سینئر وکیل گوپال شنکر نارائن نے منگل کو چیف جسٹس آف انڈیا BR گوائی اور جسٹس کے ونود چندرن کی بینچ کے سامنے اس معاملے کا ذکر کیا۔ منگل کو سابقہ ریاست جموں کشمیر کو خصوصی حیثیت آرٹیکل 370 کی منسوخی کی چھٹی سالگرہ ہے۔ نیشنل پیمنٹ کارپوریشن آف انڈیا کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق یومیہ یونیفائیڈ پیمنٹس انٹرفیس UPI پر مبنی لین دین پہلی بار 700 ملین سے تجاوز کر گیا ہے جو کہ 707 ملین کو چھو گیا ہے۔ یہ کارنامہ 2 اگست کو حاصل کیا گیا تھا۔ گزشتہ 2 سالوں کے دوران روزانہ کے لین دین کی تعداد دگنی ہو گئی ہے، حالانکہ پچھلے سالوں کے مقابلے میں ترقی کی رفتار کم ہوئی ہے۔ اگست 2023 میں UPI روزانہ تقریباً 350 ملین ٹرانزیکشن رجسٹر کر رہا تھا جو اگست 2024 میں بڑھ کر 500 ملین یومیہ لین دین ہو گیا۔ حکومت نے UPI کے لیے یومیہ 100 کروڑ ٹرانزیکشن حاصل کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے اور پلیٹ فارم کے موجودہ ترقی کی شرح پر اگلے سال اس ہدف تک پہنچنے کا امکان ہے۔ فیڈرل رجسٹر کی ویب سائٹ پر پوسٹ کیے گئے بانڈ نوٹس کے پیش نظر حکام کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ ایک پائلٹ پروگرام شروع کرنے کے لیے تیار ہے جس میں کاروبار یا سیاحت کے ویزے کی خواہشمند غیر ملکی شہریوں کو ریاستہائے متحدہ امریکہ میں داخل ہونے کے لیے $15,000 تک کا بانڈ پوسٹ کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ منگل کو باضابطہ طور پر شائع ہونے والے نوٹس کے مطابق 12 ماہ کے ویزا بانڈ پائلٹ پروگرام کے تحت قونصل افسران کچھ کاروباری سیاحتی ویزا درخواست دہندگان سے $5,000 $10,000 یا $15,000 کی گارنٹی بانڈز پوسٹ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ یہ پروگرام نوٹس کے سرکاری طور پر شائع یعنی آفیشیل پبلش ہونے کے 15 دن کے بعد سے نافذ العمل ہوگا۔ پولیس نے اتر پردیش کے مراد آباد میں برقع پوش خاتون کے ساتھ غلط حرکت اور جنسی طور پر ہراساں کرنے والے عادل سیفی کو مڈبھیڑ کے بعد حراست میں لے لیا۔ اسے انکاؤنٹر کے دوران ٹانگ میں گولی لگنے کے بعد گرفتار کیا گیا۔ ملزم عادل سیفی نجی اسپتال میں بطور نرسنگ سٹاف تعینات تھا۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد پولیس نے فوری کارروائی کی۔ وائرل ویڈیو میں عادل کو بیڈ پر لیٹا اور کان پکڑ کر پولیس سے معافی مانگتے ہوئے دیکھا گیا۔
ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अपने पहले दौरे पाकिस्तान में इस्लामाबाद के साथ दोस्ती मजबूत करने का ऐलान किया है। इस दौरे के दौरान पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारती और तकनीकी ताउन बढ़ाने के लिए कई अहम माहिदों पर दस्तखत किए गए। इसके तहत अब पाकिस्तानी ताजिर ईरान के ज़मीनी रास्ते से यूरोप और रूस को सामान भेज सकेंगे। माहिरीन के मुताबिक ये समंदरी बहरी जहाज़ों के मुकाबले में तेज़ रफ्तार और इक़्तिसादी ऑप्शन होगा। ख्याल किया जाता है कि सप्लाई इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर INSTC के जरिए होगी, जो भारत में मुंबई पोर्ट से शुरू होकर ईरान के रास्ते रूस और यूरोप तक जाती है। भारत और रूस मिलकर इस राहदारी को तैयार कर रहे हैं, जिसमें भारत की तरफ से तामीर करदा चाबहार बंदरगाह मरकजी किरदार अदा करेगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पीर को एक बार फिर भारत पर टैरिफ बढ़ाने की धमकी दी है। ट्रंप ने हिंदुस्तान पर रूस से तेल बड़ी मकदार में खरीद कर भारी मुनाफे पर फरोख्त करने का इल्जाम लगाया। उन्होंने कहा कि भारत न सिर्फ रूस से तेल खरीदता है बल्कि इसे खुली मंडी में फरोख्त करके भारी मुनाफा कमाता है। ट्रंप ने कहा, हिंदुस्तान को परवाह नहीं है कि यूक्रेन में रूस की जंगी मशीन से कितने लोग मारे जा रहे हैं, इसीलिए मैं भारत की तरफ से अमेरिका को अदा किए जाने वाले टैरिफ में खातिर खा इजाफा करने जा रहा हूँ। तकरीबन 600 रिटायर्ड इजरायली सिक्योरिटी एहलकारों के ग्रुप ने, जिनमें खुफिया एजेंसियों की साबिक सरबराह भी शामिल है, ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खत लिखा है कि इसराइल पर गजा की जंग को फौरी तौर पर ख़त्म करने के लिए दबाव डालें। रिपोर्ट के मुताबिक खत में कहा गया कि जंग जारी रहने से न सिर्फ इंसानी बहरान में इजाफा हो रहा है बल्कि इसराइल की सिक्योरिटी भी खतरे में पड़ रही है। अफसरान ने कहा कि हमारा पेशावराना फैसला है कि हमास अब इसराइल के लिए स्ट्रेटेजिक खतरा नहीं है। उन्होंने लिखा, इसराइल की अक्सरियत के साथ आपकी साख वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू उनकी हुकूमत को सही सिमत में ले जाने की आपकी सलाहियत में इजाफा करती है। यरगमालियों को वापस लाएं और तकलीफदा सूरत-ए-हाल का खात्मा करें। इनकी अपील इन इत्तलात के दरमियान सामने आई है कि नेतन्याहू गजा में फौजी कार्रवाइयों को वसअत देने पर जोर दे रहे हैं, क्योंकि हमास के साथ बिलवास्ता जंगबंदी मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार है। ये थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। अब दीजिए इजाज़त, मोहम्मद इजहार को मिलते हैं अगले स्पीड न्यूज़ में। तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन टीवी न्यूज़ को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।